کی اخلاق محمد سے اخلاق محمد سے اخلاق محمد سے اخلاق محمد سے گفتار محمد سے اسلام تو پھیلا ہے کردار محمد سے اسلام مریض مدینہ ہو جائیے اور یہ شعر سماعت فرمائیے. میں حاضر کر رہا ہوں, اس کو ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ کہ اسلام تو پھیلا ہے کردار محمد سے. ارے کر چشمہ رحمت سے تو گھوٹ ہی مل جائے, کر چشمہ رحمت سے کہ جب فتح ہوا مکہ تب آپ نے فرمایا, جب فتح ہوا مکہ تب آپ نے فرمایا, ارے جب فتح ہوا مکہ بدلا نہ لیا جائے.
اسلام کو پھیلا